اللہ الرحمن الرحیم محبت عمل سے نظر آتی ہے بات اسے تاجر بھی متاثر کرتے ہیں قبر کی تنہائیوں سے پہلے بھی قدرت ہمیں کئی بار تنہا کرتی ہے تاکہ ہم حال کے حقیقی کے تعلق کو مضبوطی سے سمجھ سکیں خون کے رشتوں میں کچھ ایسے نمک حرام لوگ دیکھے ہیں جو اپنوں سے جلن اور حسد اور منافقت کرتے ہیں جبکہ غیروں کی غلامی اور دلالی کرنے پر فخر محسوس کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں کہ کسی کا انتظار بہت اذیتناک ہوتا ہے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کسی کو بھولنا بہت اذیتناک ہوتا ہے مگر یقین جانیے اذیت اس بات کی ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو آپ کو بھولنا ہے یا انتظار کرنا ہے آنسو مسکراہٹ سے زیادہ خاص ہوتے ہیں کیونکہ مسکراہٹ تو ہر کسی کے لیے ہوتے ہیں مگر آنسو صرف اس ایک شخص کے لیے ہوتے ہیں جسے ہم کبھی کھونا نہیں چاہتے جس سے ہم دور جانا نہیں چاہتے اگر کوئی انسان آپ کو سمجھ ہی نہیں سکتا تو پھر آپ اس کے ساتھ نہیں بلکہ اس کی قید میں ہیں اپنی خواہشوں کو کبھی اپنے قدموں سے آگے نہ نکلنے دو جو مل گیا اس پر شکر کرو جو چھن گیا اس پر افسوس نہ کرو انسان وہ لڑائی کبھی نہیں جیت سکتا جس میں دشمن اس کے اپنے ہوں روزگار کی فکر مرد کی جوانی کا بہترین حصہ کھا جاتی ہے دنیا میں جھوٹے لوگوں کو بڑے ہی ہنر آتے ہیں سچے لوگ تو الزاموں سے ہی مر جاتے ہیں دھوکہ بڑی کمال کی چیز ہے کھا کر دیکھو انسان کی عقل کھل جاتی ہے آپ کی آنکھیں اکثر وہی کھولتے ہیں جن پر آپ آنکھیں بند کر کے بھروسہ کرتے ہیں انسان کی قیمت وہ کیا جانے جو ہر بات پہ آنسو کھاتے ہیں آنسو کی قیمت ان سے پوچھے جو غم میں بھی مسکراتے ہیں ہمیشہ صبر کریں کیونکہ صبر کی انتہا اتنی طاقتور ہوتی ہے کہ ستانے والوں کی بنیادیں کھلا دیتی ہے ہر سنی سنی بات پر یقین مت کیجیے کہانی کا ہمیشہ تین پہلو ہوتے ہیں آپ کا ان کا اور سچ کا دوسری محبت میں طاقت پہلی محبت سے زیادہ ہوتی ہے پہلی زخم دیتی ہے دوسری محبت مرہم لگاتی ہے اگر دوسری محبت بھی پہلی والی محبت کی طرح انجام پر اختتام پذیر ہوا تو پھر زخم رہ جاتے ہیں اگر کوئی کسی کو نہیں سمجھ سکتا تو انسان کے دل سمندر سے زیادہ گہرے اور آگ سے زیادہ پراسرار ہوتے ہیں جس کے سامنے بار بار دہرانی بات دہرانی پڑے آپ اس کی نصیحت کا نہیں خاموشی کا مستحق ہے جسمانی رشتے مختصر زندگی تک محدود ہیں آخرت میں ہم ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن سے ہمیں روحانی محبت ہے کبھی کبھی جو لوگ ہمیں بے وقوف سمجھ رہے ہوتے ہیں دراصل ہم تو ان کی ہوشیاریوں کو نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں ایک سمجھدار انسان اگر رشتے نبھانا بند کر لے تو سمجھ لینا اس کی ذات نفس کو ٹھیس پہنچی ہے کم علم انسان ہی غیبت کرتا ہے عالم کو تو علم بانٹنے سے فرصت ہی نہیں ملتی ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے لیکن ماچس آج بھی 3 روپے کی ہے یاد رکھیں آگ لگانے والی چیزوں کی قیمت کبھی نہیں بڑھتی دنیا میں اچھے لوگوں کی کمی نہیں ہے اگر کوئی نہ ملے تو خود بن جاؤ شیطان آپ کے پاس سرخ چہرے اور سینگوں کے ساتھ نہیں آتا وہ آپ کے پاس ہر اس چیز کے بھیس میں آتا ہے جس کی آپ کبھی خواہش کرتے ہیں اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے